اللہ کیا مسا آپ کلاس رفتہ کھڑی رہی ہیں ماشاء اللہ. سر علاقہ احمد دانش صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ساتھ اسم نام اللہ کے الرحمن مہربان ہے. رحیم رحم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے بڑا مہربان چھوٹی سی آئے طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم والمسلمات طلب العلم میں طلب حاصل کرنا علم فریضۃ فرض ہے علی پر اوپر کل ہر مسلمان مرد پر اور مسلمان اور مسلمان عورت پر. یعنی علم حاصل کرنا صرف مردوں کے لیے مخصوص نہیں ہے بلکہ عورتوں پر بھی فرض ہے. یعنی علم کے مواقع مردوں اور عورتوں کو مساوی کیے گئے اسلام میں. اور علم حاصل کرنا کی حد بھی مقرر نہیں ہے. کہ علم جو ہے وہ ماں کی گود سے لے کر قبر تک علم حاصل کر. علم کا کوئی حد نہیں ہے. جتنا جتنا آپ علم حاصل کرتے جائیں گے اتنا آپ کا ذہن کھلتا جائے گا اور آگے علم کے دروازے اور کھلتے جائیں گے آپ کے. ٹھیک ہے جی. تو آپ نے علم حاصل کرنا ہے. ٹھیک ہے جی. وما علینا الا البلاغ. جزاک اللہ.